سوال یہ کیا گیا کہ کیا باپ پر اپنی بالغ اولاد کا صدقہ فطر دینا بھی واجب ہے؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ باپ کو اپنی بالغ اولاد کی طرف سے صدقہ فطر دینا واجب نہیں ہے، بھلے وہ بالغ اولاد باپ کے ساتھ رہتی ہو، ایون کہ اس بالغ اولاد کا خرچہ، نان و نفقہ، سارے ایکسپنسز بھی وہ باپ ہی فورڈ کر رہا ہو، تب بھی اس باپ پر بالغ اولاد کا صدقہ فطر دینا واجب نہیں ہے۔ چنانچہ فتاوی عالمگیری میں ہے، ولا ان اولاد ہل کی باری و ان کا نفی عیاری ہی، یعنی باپ پر اپنی بالغ اولاد کا صدقہ فطر دینا واجب نہیں اگرچہ وہ اس کی عیال میں ہوں۔ البتہ اگر اس کی بالغ اولاد صاحب نصاب نہیں ہے تو باپ کو چاہیے کہ اپنی بالغ اولاد کی طرف سے بھی دے دے۔ ہاضما زہر علی، واللہ رسول اعلم بالصواب۔ رمضان۔